لیا مٹا نماز سے پہلے کتنا بلا ہو جائے نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا رب زدني علما، سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. يا حي يا قيوم برحمتك استغيث، ولا تكلني الى نفسي طرفة عين ولا اقل من ذلك. اللهم برحمتك اصلح لي شاني كله، ان تكلني تكلني الى ذنب وخطية وضعف وأورة، لا اله الا انت. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في بعض ما أنزل الله على نبي يقول الله تعالى: ابن آدم، أخلقك وتعبد غيري وأرزقك وتشكر غيري. ابن آدم، أدعوك وتفر مني. ابن آدم، أذكرك وتنساني. ابن آدم، اتق الله ونم حيث شئت. وعن علي رضي الله عنه قال: يقول الله تعالى: يا ابن آدم، ما تنصفني أتحبب إليك بالنعم وتتمقت إلي بالمعاصي، خيري إليك منزل وشرك إلي صاعد، ولا يزال ملك كريم ياتيني عنك كل يوم وليلة بعمل قبيح. يا ابن آدم، لو سمعت وصفك من غيرك وأنت لا تعلم من الموصوف لسارعت إلى مقته. أخرجه في كنز الأمال أو كما قال عليه الصلاة والسلام. دوستو عزیزو، یہ روایت پچھلے ہفتے بھی پڑھی گئی تھی اور اس کے ایک جملے پہ تھوڑی سی بات ہوئی تھی. سامنے یہ بات آئی تھی کہ معبود وہی ہو سکتا ہے کہ جو خالق ہو. مخلوق کبھی بھی معبود نہیں ہو سکتی تھی، اس پوری گفتگو کا حاصل یہ تھا. اور اس پر قرآن کریم نے بہت زور دیا ہے کہ خالق کی تعیین میں انسان جب بھٹک جاتا ہے تو وہ راستے سے ہٹ جاتا ہے. جب خالق اللہ کے سوا کوئی نہیں تو وہ تمام اشیاء جن کا تعلق عبادت سے ہے وہ صرف اور صرف رب ذوالجلال کے لیے. اسی لیے اسلام میں تمام زندگی کے شعبے کے اندر خلوت یا جلوت، رات یا دن، صبح یا شام، روشنی یا اندھیرا، ظاہر یا باطن، معاشیات ہو یا اقتصادیات ہو، مدنیات ہو یا اور کچھ ہو، مومن کی تمام زندگی عبادت ہی عبادت ہے. مومن کی تمام زندگی عبادت ہی عبادت ہے. اس لیے اسلام نے جملہ امور زندگی کے اندر اللہ کی رضا کی نیت کو مقدم رکھنے کی تاکید کی ہے، اور اس پر انسان کو اجر و ثواب ملتا ہے.
اب آگے چلتے ہیں. حدیث کا دوسرا لفظ ہے وَأَرْزُقُكَ وَتَشْكُرُ غَيْرِ. آپ جب تھوڑا سا غور کریں گے تو کائنات عالم کی جتنی چیزیں دیکھیے, انسان دو چیز کا مرکب ہے, یہ یاد رکھ لیجئے ذرا سی بات کو, حدیث بہت آسانی سے سمجھ میں آئے گی. انسان دو چیز کا مرکب ہے, ایک چیز ہے جو خود مخلوق ہے, مخلوق کا مطلب کہ فنا ہو جائے گی, جس کا تعلق خلق سے ہے, اور ایک چیز انسان کو ملی ہے جس کا تعلق امر سے ہے, وہ ہے انسان کی روح. جسم تو مرتا ہے, دفن بھی ہو جاتا ہے, لیکن روح مرتی بھی نہیں اور دفن بھی نہیں ہوتی. اب جو چیز اس ظاہری جسم کی بقا کے لیے اس کائنات عالم میں اللہ نے پیدا کی ہیں, بنائی ہیں, وہ تمام کی تمام چیزیں جو اس جسم کی بقا اور حیات میں مدد دیتی ہیں, وہ تمام کی تمام چیزیں بھی اللہ ہی کی پیدا کی ہوئی ہیں. وہ تمام کی تمام چیزیں اللہ کی ہی پیدا کی ہوئی ہیں. آپ نے, ہم نے, قرآن نے ایک موقع پر بہت لطیف بلکہ الطف پیرائے میں انسان کو متوجہ کیا ہے, لیکن انسان متوجہ نہیں ہوا ہے, اور اگر ہوا ہے تو وہ صاحب نصیب ہے. جی, اس جسم کی بقا کے لیے ہم سبھی لوگ کھانے اور پینے ہی کو سمجھتے ہیں کہ کھائیں گے تو جسم باقی رہے گا, کان کی سماعت رہے گی, زبان کی گویائی باقی رہے گی, کھائیں گے تو, کھائیں گے تو آنکھ کی بینائی رہے گی, پانی پیئیں گے تو رہے گی. ہم نے اسی کو سمجھا ہوا ہے کہ اس بنیاد پر رہتا ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں سورہ یاسین میں ایک جگہ فرمایا کہ بے شمار ایسی چیزیں ہیں جس کو میں نے پیدا کیا ہے, لیکن تم اس کو, اس کی ایک دو میں مثال لیتا ہوں. آج کل میڈیکل سائنس نے تحقیق کی کہ کان میں ہر انسان کے باریک باریک رونگٹے ہیں, باریک باریک بال جس کو کہیے آپ, لیکن بال نہیں ہے, وہ رونگٹے ہیں. اگر ایک شخص کے کان میں یہ تمام کے تمام رونگٹے بالکل معدوم ہو, یعنی بالکل ہی نہ ہو, تو اس کے کان کے اندر سننے کی صلاحیت نہیں ہوگی. کہیے الحمدللہ, اس پر کبھی ہم نے شکر نہیں کیا ہے اللہ کا. اس مجمع میں بتائیے تو ہاتھ اٹھا کے کس نے اس پر شکر کیا ہے آج تک؟ تو اللہ نے جس لطیف اور الطف پیرائے میں شکایت کی ہے وہ حق بجانب ہے کہ نہیں؟ وہ خالق ہے میرے بھائی, اللہ کو پتا ہے کہ انسان کو پتا ہی نہیں میں کہاں کہاں اس کی مدد کر رہا ہوں. جی, آپ میں آج کوئی آدمی ہاتھ اٹھائیے تو, آنکھ کی پلکوں پر بال ہے, یہاں ایک بال تو یہ ہے حاجب اور ایک یہ پلک کے بال ہے. آپ میں کون مرد جوان ہے خان صاحب, ذرا ہاتھ اٹھائیے تو, کہ جو ان بالوں کو کاٹ دے آج, بال کاٹنے کے بعد پھر آنکھ کھلے گی بھی نہیں, نظر آنا تو دور کی بات ہے. جی, آنکھ کھلے گی بھی نہیں, نظر آنا تو دور کی بات ہے. تو بے شمار ایسی چیزیں ہیں جو اللہ نے اس حیات کی بقا کے لیے رکھی ہیں. ہم نے روزی کا تعلق صرف خان صاحب گوشت اور روٹی سے جوڑا ہوا ہے. ارزقکم وتشکر غیری, رزق سماعت بھی تو رب ذوالجلال نے عطا کی ہے آپ کو, رزق تکلم بھی تو رب ذوالجلال نے عطا کیا ہے آپ کو, رزق بصارت بھی تو رب ذوالجلال نے عطا کیا ہے آپ کو. ہاتھ اٹھائیے تو کس نے اس پر شکر کیا ہے آج تک؟ بھائی اٹھائیے نا ہاتھ, کوئی ایک آدمی کا ہاتھ اٹھائے. چلو جی,
تو ایک نے اٹھایا نا. لیکن آج تک ہم میں سے ہر شخص صبح سے شام تک بول رہا ہے, لیکن کبھی اپنی دعاؤں میں یہ اس نے نہیں کہا کہ رب ذوالجلال یہ گویائی یا نطق آپ نے عطا فرمائی تھی, میں اپنی مرضی کے مطابق جو چاہتا ہوں مفہوم کو ادا کرنے کے لیے اپنی زبان کو الٹ پلٹ کے جس زبان میں چاہتا ہوں طرز تکلم خطاب اختیار کر کے اپنی افہام و تفہیم کو درجہ کمال تک پہنچاتا ہوں, اللہ اس پر مجھ سے شکر ادا نہیں ہوا. تو آپ نے روزی کا تعلق صرف روٹی سے جوڑا, آپ نے رزق کا تعلق صرف پانی سے جوڑا, آپ نے رزق کا تعلق صرف جی کھانے پینے سے جوڑا. اللہ فرماتے ہیں کہ ارزقکم وتشکر غیری, تمہیں کھلا میں رہا ہوں. کھلانے سے مراد کھلانا نہیں ہے, کھلانے سے مراد کہ تمہاری حیات کی بقا کے لیے کتنی کتنی چیزیں درکار ہیں صبح سے لے کے شام تک اور شام سے لے کے صبح تک. اس کو کبھی سوچا تم نے جی؟ رزق نوم بھی تو تم کو عطا کیا جی, وجعلنا نومکم سباتا جی, یہ سب نعمت کس نے دی ہے؟ اللہ نے عطا کی ہے. لیکن بندہ شکر کے یہاں, شکر سے مراد تو ایک ہے کہ یہ الحمدللہ, ایک ہے الحمدللہ یہ بھی شکر ہے, ایک ہے الحمدللہ یہ بھی شکر ہے, اور ایک شکر یہ ہے کہ یہ قوت بینائی جو اللہ نے عطا کی ہے اس سے بطور شکر کے قرآن کی آیات بینات کی تلاوت کی جائے. تو ایک تو کہیے کہ یا اللہ ہم کو آپ نے دیکھنے کی قوت عطا فرمائی الحمدللہ, یہ بھی شکر ہے, میں انکار نہیں کر رہا ہوں. لیکن ایک شکر یہ ہے کہ شکر میں اللہ کے اس آنکھ سے تھوڑی دیر قرآن کریم کی تلاوت کیجئے اور اللہ رب ذوالجلال کی بارگاہ رب العزت میں یہ کہیے کہ اے اللہ یہ رزق کے بصیرت اور بصارت جو عطا کی تھی اس سے میں نے تیرے قرآن کریم کے الفاظ بینات کی تلاوت کی, اے اللہ اس شکر کو آنکھ کے قبول کر لیجئے. ایسا کہا کسی نے؟ مادود چند لوگ ہوں گے, مادود چند لوگ ہوں گے, صحیح ہے غلط ہے؟ تو یہ شکایت اللہ پاک کر رہے, میں نہیں کر رہا ہوں کہ تم کو تمام کی تمام نعمتیں کس نے دی ہیں, تمام کی تمام نعمتیں. ارے بابا, ناخون سے لے کے پاؤں کے سر کے پیشانی کے بال تک تمام کی تمام نعمتیں من کل الوجوہ, ہر اعتبار سے اس کائنات عالم میں کسی مخلوق کی عطا کی ہوئی مجھے نہیں ہے. تنہا کس کی ہے؟ تنہا کس کی ہے؟ اللہ پاک کی ہے. کئی دفعہ میں نے کہا ہے, دیکھو یہ میری شکل ہے, آپ مجھے دیکھ رہے ہو اور آپ کی بھی شکل ہے جو میں دیکھ رہا ہوں جی. اللہ تعالیٰ نے منہ کو یہاں بنایا اور اس کے اوپر ناک کو بنایا اور ناک کے اوپر آنکھ کو بنایا اور کان کو دونوں طرف بنایا. بنایا نہیں بنایا؟ آپ روٹی کھانے کے لیے سامنے سے دیکھتے ہیں اور روٹی توڑ لیتے ہیں. روٹی بدبودار ہے, آپ کو احساس نہیں ہوا, لیکن منہ میں لانے سے پہلے, آپ جانے سے پہلے ناک انسان کی حساس ہے, یہ فوراً فیصلہ کر کے بتا دیتی ہے کہ اس میں بدبو ہے. اس کو, اس شکر, اس نعمت پر کس نے شکر ادا کیا جی؟ فرض کر لو ناک اللہ بنا دیتے ادھر پیچھے, اب منہ بناتے ادھر اور کان کی جگہ لگا دیتے آنکھ, تو اب آپ روٹی توڑتے ادھر کہتے بھائی ناک ذرا سوم جی, پھر آنکھ کو بولتے بھائی ذرا تو دیکھ, صحیح ہے؟ پھر آتا ادھر. اس پر کبھی شکر ادا کیا؟ اسی لیے اللہ پاک نے چار قسم کھائی قرآن میں, وَالتِّينِ وَالزَّيْتُونِ وَطُورِ سِينِينَ
وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. تین کی قسم انجیر کی، زیتون کی قسم، یہ سب مبارک چیزیں ہیں، اس پر گفتگو نہیں. وطور سینین، اور جہاں پر میں نے طور سینا پر موسیٰ سے ہم کلام ہونے کے لیے تجلی ڈالی تھی، اس جگہ کی قسم. اور سنیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، بلد حرام کی قسم، انسان سے زیادہ مکرم میں نے پیدا نہیں کیا کسی کو، نہ تو جبرائیل کو بنایا، نہ میکائیل کو، نہ اسرافیل کو، نہ اسرائیل کو. مخلوقات جتنی بھی ہیں جن کو ہم عالم غیب میں پہنچ کر کے دیکھیں گے، اللہ پاک فرما رہے ہیں کہ وہاں جب تم آؤ گے تو تمہیں پتہ چل جائے گا تم سے خوبصورت میں نے یا تو خوبصورت رب ذوالجلال کی ذات ہے یا کائنات عالم میں انسان. جی تو اللہ فرما رہے ہیں کہ یہ سب نعمتیں میں نے دی ہیں، یہ سب نعمتیں اللہ نے دی ہے، تو اس کا شکر یہ ہے کہ اس جبین کو زمین پہ ٹیک دو. تم سے مجھے کچھ نہیں چاہیے، میں تو غنی لغنیا ہوں، فاطر السماوات والارض ہوں، بدیع السماوات والارض ہوں. اللہ ہے کہ نہیں ہے؟ جی اللہ کو آپ سے کچھ نہیں چاہیے. اللہ کہتے ہیں بس تم میرا شکر ادا کرو، اور شکر عملی ادا کرو. کیا کرو؟ شکر عملی شکر ادا کرو تاکہ ان چیزوں کی قیمت ادا ہو جائے، ان چیزوں کی بارگاہ رب العزت میں ہمارے تمام نعمتوں کی جو اللہ نے ہمیں عطا فرمائی ہے ان کی قیمت صرف شکر کے ذریعے ادا ہو سکتی ہے اور کسی ذریعے سے ادا نہیں ہو سکتی. شکر کے علاوہ کسی چیز سے ان کی قیمت ادا بندہ کر بھی نہیں سکتا. اللہ ہر چیز سے بے نیاز ہے، اللہ ہر چیز سے بے نیاز ہے، بس اللہ کو بندے کی ذلت چاہیے. کہتا ہے رب ذوالجلال کہ تو ذلیل ہو کے آ، عزیز تجھے عزت دے دے گا. ذلیل ہو کے تو میری جناب میں آ جا، عزت تجھے میں دے دوں، عزت تجھے میں دوں گا. کیوں؟ تم اپنی پیشانی کو جب خاک پہ رکھ دیتے ہو تو یقین جانو کہ یہ جو عبودیت کا وظیفہ ہے انسان سے ادا ہوتا ہے، اس کائنات عالم میں یہ وظیفہ عبودیت بآحسن طریق کائنات عالم کی کوئی مخلوق ادا نہیں کر سکتی. جی کائنات عالم کی کوئی مخلوق ادا نہیں کر سکتی. تو اللہ پاک کہہ رہے ہیں کہ روزی میں دیتا ہوں، روزی سے مراد ہر وہ چیز جو جسمانی اور روحانی. تو بات یہ ہو رہی تھی دوستو کہ دو چیز کا جسم مرکب ہے، خلق سے اور امر سے. خلق یہ جسم تھا تو تمام مخلوقات کی چیز اس کو روزی پہنچاتی ہے، اور روح عالم امر کی چیز ہے، اس کے رزق کو بھی کس نے دیا ہے؟ وہ رزق کیا ہے بولیے؟ جی بولیے بابا. تمام کی تمام عبادت کئی، الحمدللہ ایک نقطہ جو محدثین نے لکھا بتا دیتا ہوں، علم چھپانا حرام ہے. اور پھر میں قبر میں لے جا کے کیا کروں گا، کس کو دوں گا؟ ادھر تو بڑے بڑے فرشتے ہیں. جی جی وہاں تھوڑے نا درس ہوگا، درس تو یہی ہوگا اور اس کی نیکی یہی ملے گی مجھے اور آپ کو. جسم جتنی کی جتنی عبادت اختیار کرتا ہے، الحمدللہ کہو، جسم جتنی کی جتنی عبادت اختیار کرتا ہے، اس عبادت سے جتنے انوارات پیدا ہوتے ہیں وہی عالم امر کی چیز کی خوراک ہے. سمجھ میں نہیں آئی یا آ گئی؟ نہیں آئی ابھی کیسے بتاؤں؟ نماز آپ نے پڑھا، یہ جسم سے ادا ہوئی. قرآن کریم آپ نے پڑھا، یہ زبان سے ادا ہوئی، ٹھیک ہے. روزہ رکھا آپ نے، جسم سے ادا ہوئی. حج کیا آپ نے، جسم سے ادا ہوئی. ان تمام عبادتوں سے جو چیز حاصل ہوتی ہے وہ ہے نور. وہ کیا ہے؟
نور، اور نور خوراک ہے کس کی؟ روح کی خوراک ہے. تو اللہ نے کہا کہ اس کو تھکاؤ اور اس کو بناؤ. اس کو تھکاؤ اور اس کو کیوں؟ یہ نہ بھی تھکاؤ گے تو بھی مرے گا، اور اس کو نہ بھی تھکاؤ گے تو بھی زندہ رہے گا. سمجھے میری بات؟ اس کو تھکاؤ تو بھی مرے گا، فنا ہوگا. نہ تھکاؤ خان صاحب تو بھی مرے گا. تو اس کو تھکا کر کے اس کو بنا لو، اس کو تھکا کے اس کو بناؤ. اس لیے کہ اس کو اگر نہ بناؤ گے تو بھی یہ زندہ ہے، اور بناؤ گے تو بھی یہ زندہ ہے. عذاب کا سب تعلق اسی سے ہے، اور ثواب کا سارا تعلق اسی کے اوپر ہے. یہ اس کے تابع ہے، وہاں جا کے یہ اس کے تابع ہیں. اللہ کہتے ہیں جتنی عبادت کرو گے اس عبادت سے جو بھی نفع تم کو ملے گا، یہ نفع خوراک ہے کس کی؟ جی ارے بابا، اسی کو نہ تزکیہ قلوب کہتے ہیں. قد افلح، قرآن ہے، کون انکار کرے گا؟ مجھ سے لڑے گا کون؟ اگر لڑے گا تو میں کہوں گا اللہ سے لڑ جا کے، بھائی میں ہوں جاہل، تو اس سے ادھر جا. جی قد افلح، قد افلح من تزکا وذکر اسم ربہ، دیکھو ٹھکانا آ گیا، وذکر اسم ربہ فصلا، اللہ کا نام لیا اور نماز بھی پڑھ دیا، جسم کو تھکایا اور روح کو غذا پہنچایا. کہا سنو، یہ جو روزی دے رہا ہوں، کھلا جو پلا رہا ہوں، وہ اس لیے کہ اس کو تھکاؤ گے تو اس کو خوراک ملے گی. ایسا نہیں کہ کھا کر کے سو جانا. اور اللہ نے رسول اللہ کو بھی کہا، بھائی اللہ نے رسول اللہ کو بھی کہا، کیا کہا؟ کیا کہا؟ جی جی فَإِذَا فَرَغْتَ وَإِلَى رَبِّكَ، سن لو جی، سنو اب کیا کہو گے. جی اللہ نے رسول کو بھی کہا، وَمَا مُحَمَّدٌ مَا كَانَ مُحَمَّدٌ أَبَا أَحَدٍ مِّن رِّجَالِكُمْ وَلَكِن رَّسُولَ اللَّهِ وَخَاتَمَ النَّبِيِّينَ وَكَانَ اللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمًا. یہاں نبی پاک کے مقام کو بیان کر کے اللہ نے ایک عجیب بات کہہ دی، یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا. کہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجنے کا مقصد یہ ہے، اصل یہ جی، خاتم النبیین وکان اللہ بکل شیئن علیما کہہ کر کے رسالت کو نہیں بیان کیا اللہ نے، کہا محمد الرسول اللہ کی خاتمیت رسالت سے اگر تم نفع حاصل کرنا چاہتے ہو بابو تو کیا کرو، یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا وسبحوه بکرۃ واسیلا. ترتیب کی، تربیت کی ہے نقشبندی بابا، کیا کہا؟ ذکر کرنا نقشبندی، اور سوا لاکھ اس میں اعظم میرے والد پڑھتے تھے، تو کہا سوا لاکھ ذکر کر کے یہ مت سوچ لینا کہ سوا لاکھ ذکر کر دیا ہے. فوراً کہا وَسَبِّحُوهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا، تسبیح اللہ کی کرو کہ سوا لاکھ ذکر کر کے بھی تم نے کچھ نہیں کیا اس کی جناب میں. مولانا سوچئے، اللہ نے کہا ہے یہاں اذکر اللہ، خالی قرآن پڑھنے سے نہیں ہوتا، اذکر اللہ ذکرا کثیرا. کہا دماغ خراب ہو جائے گا تمہارا، تسبیح پڑھ کے اٹھو گے 12 تسبیح اللہ اللہ کر کے قدم، میں نے بھائی تسبیح پوری کر دی. کہا کچھ نہیں کیا، کیا کیا تم نے؟ سبحوہ بکرۃ واسیلا، تم نے کتنی تسبیح کی ہے لیکن رب ذوالجلال کی جناب کے مناسب تم نے کچھ نہیں کیا. اس تسبیح سے کئی گنا اللہ کے تسبیح کا حق تھا، اس لیے ان کی تسبیح و تقدیس کرو، اپنی تنقیس کرو، ان کی تسبیح کرو. اب آئی سمجھ میں بات؟ وَسَبِّحُوهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا. پھر کہا
کہا سنو اگر اس مقام پہ چلنا چاہتے ہو اس ترتیب سے تو سنو هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات الى النور وكان بالمؤمنين رحيما. اس ترتیب کے ساتھ اگر چلو گے تو ظلمات سے نور میں لے کر کیا آؤں گا. زمین کیا رہی, آسمان کیا رہا, عرش کی تجلیات کو کھول دوں گا تیرے سامنے. تو یہاں ہوگا وہاں دیکھے گا, یہاں ہوگا اور وہاں دیکھے گا. تو اللہ پاک کہہ رہا ہے کہ کھلاتا میں ہوں, شکر کرتے ہو دوسرے. اچھا چار بات یاد کر لو سب دوست, اس کو ڈائری میں لکھ لیجیے گا. چار چیز میں نے بتایا تھا اس دن, نہیں بتایا. چار چیز 100% کنفرم ہے, کبھی شک اس میں نہ لانا. بتاؤں, یاد رکھو گے نا. پہلی چیز بہت بڑی نعمت ہے, واللہ بہت بڑی نعمت ہے. چار چیز کنفرم ہے, شک نہ کرنا کبھی. پہلی فذکرونی, یہ کنفرم ہے. ذکر کرتے وقت اس بات کا استحضار کر لو تمام ذاکرین جو کسی بھی شیخ سے منسلک ہو. جب بیٹھو آپ کو شک ہوتا ہے نا, صبح ہوتا ہے, لوگ بولتے تسبیح پڑھتا ہوں تو بڑا وسوسہ آتا ہے. اللہ نے اس کا علاج کیا, اللہ ہمارے رب ہے نا, وہ چاہتے ہیں کہ میرا بندہ مجھ تک آئے گا. تو میں نے کچھ کتے چھوڑے ہوئے ہیں. کیا چھوڑے ہوئے ہیں؟ کتے, تاکہ جو فرادی ہو وہ بھاگ جائے گا اور جو مخلص ہوگا وہ آ جائے گا. جیسے بڑے باس لوگ دنیا میں پیسے والے کتے رکھتے ہیں, کہاں والے بولتے السیسین ہے, پتہ نہیں کیا ہے. جی ایک آدمی گیا ایکس سے ملنے کے لیے, کتا بھونک رہا ہے, اس نے بیل بجایا, سیٹھی صاحب نے اوپر سے دیکھا کہا چپ. وہ کتا دم دبا کے اندر گیا, یہ صاحب اس کے محل میں داخل ہو گئے. تو جو فرادی ذاکرین ہیں جب وسوسہ آتا ہے تو ذکر چھوڑ دیتے, ذکر چھوڑ دیتے. اللہ نے کہا دیکھو یہیں پہ پتہ چل جائے گا کہ تم فرادی ہو کے مخلص, مخلص ہوگا وہ یاد کرے گا. اللہ نے کہا فذکرونی اذکرکم, ذکر کرو میرا تم وہاں, میں تیرا نام لوں گا وہاں. اس دھیان کے ساتھ ذکر کرو گے تو کاہے کو وسوسہ آئے گا بابا, کاہے کو آئے گا. یہ ہماری مادری زبان ہے, کاہے کو. حضرت شیخ الہند بھی لکھتے ہیں ترجمہ میں کاہے کو, کاہے کو سمجھ گئے کیوں آئے گا. نام لے رہے ہو جن کا, ان کو خود اپنے نام کی بڑی پاسداری ہے. فذکرونی ایک چیز, لئن شکرتم, اللہ کہہ رہا ہے شکر کرو گے تو یہ کنفرم ہے کہ میں تمہاری نعمت میں اضافہ کروں گا. ذکر پر شکر کرو گے تو ذکر کی توفیق دوں گا. نماز پر شکر کرو گے تو صفت احسان کی نماز عطا کروں گا. نماز پر شکر ادا کرو گے تو صفت احسان کی, اللہ ہم سب کو دے. میں نے دیکھا ایک اللہ والے کو, مولانا حبیب الرحمان صاحب بسنتی, مولی محفوظ کے گاؤں کے, مولانا عبدالعزیز بسنتی کے ہر دل عزیز آدمی. گھر میں آگ لگ گئی, لوگ سمجھے مولانا جل گئے, مولانا تہجد پڑھ رہے. کتابیں سب جل گئی, میں نے بھی ان سے کچھ کتاب جلی ہوئی دیکھ لی پڑھنے کے لیے, لیکن مولانا تہجد, مولانا کو پتہ ہی نہیں کہ آگ لگ گئی. حالت احسان میں مجھ سے خود کہا کہ بیٹا بس اللہ اکبر کہنے کی دیر ہوتی ہے, کچھ نہیں پتا کیا ہوتا ہوں, میں ہوتا ہوں اور عرش کا مالک ہوتا ہے. لنگی پہنتے تھے, کرتا پہنتے تھے, دیکھنے والا سمجھتا کوئی پاگل دیوانہ جا رہا ہے. حضرت تھانی کے خلیفہ گزرے ہیں مولانا عبدالعزیز بسنتی بہت جلالی, انہی کے شاگرد تھے تربیت یافتہ, وہ سمجھ گیا یہ ملسا. خیر بابا دو ہو گئی, کتنی ہو گئی؟ دو. اور تیسری چیز سنو, ادعونی, ہائے میرا اللہ. اللہ کہتے ہیں دعا مانگو, میں دعا قبول ضرور کروں گا. یہ تین چیز ہو گئی نا, کنفرم کنفرم ہو گئی. بھولنا مت, فذکرونی اذکرکم واشکرونی, یہ لئن شکرتم لازیدنکم, اور تیسری چیز کیا ہوئی, ادعونی استجب لکم, دعا مانگو میں تمہاری دعا ضرور سنوں گا.
میں نے اللہ کو کہا کہ اللہ آپ نہیں سنیے گا تو سنیے گا کون؟ وہ پڑوس میں بیوی رہتی ہے وہ جو سنتی نہیں. ارے بیوی والے کبھی بیوی کو پیاس کے عالم میں بلاؤ خراتے لکھی رہتی ہے. جی اور اللہ دل سے پکارا اور اس نے کہا میں موجود ہوں. دل سے پکارا اور وہ کہتا ہے کہ میں موجود نہیں بابا. اللہ کہتے ہیں کہ تیری پکار سے پہلے میں تیرے پاس ہوں. یہ پکاروایا بھی تو میں نہیں ہے تم سے, یہ میرا ایمان ہے. اپنی اپنی بات ہوتی ہے الگ الگ. اچھا بھائی چلو چوتھی چیز. جی واستغفر اللہ ان اللہ غفور الرحیم. یہ کنفرم ہے استغفار پر. استغفار پر دیکھ بھیا ٹائم ہو گیا. مغفرت, بندہ جب استغفار کرتا ہے تو اللہ ہر حال میں اس کی مغفرت کرتے ہیں. بندہ جب شکر کرتا ہے تو نعمت میں کنفرم. بندہ جب دعا مانگتا ہے دعا قبول کنفرم. بندہ جب اللہ کا ذکر کرتا ہے تو ذکر کا جواب اس کو ہر حال میں ملتا ہے کنفرم. تو یہ بات بتا دی آپ کو. میرے خیال سے حدیث پوری کر دیں, ہے نا؟ دو چار منٹ دو گے؟ نہیں, جو لوگ کام والے ہیں ان کا خیال کرتا ہوں, چونکہ بہت سارے لوگ بےچارے دکان وکان والے ہیں. رہنے دو, آج جمعہ ہے تو آپ کی بند ہے, لیکن بہت سارے نائف والوں کی تو نہیں بند ہے. اچھا چلیے. ہائے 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 کیا کیا بات ہے یار. احادیث قدسی میرے جیسا ذلیل کمینہ ناپاک انسان کیا اس کی وضاحت کرے گا؟ میں تو اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ میں ناپاک زبان ناپاک, آپ پاک, آپ کا کلام قدسی ہے, اس کی وضاحت کون کرے گا؟ لیکن بہرحال جتنا ہوتا اتنا تو کریں گے, ہم اسی کے مکلف ہیں. ایک آدمی دو ہی کلو وزن اٹھا سکتا ہے, بڈھا تو دو ہی کلو اٹھائے. یہاں علماء بیٹھے ہیں جو 20 کلو اٹھا سکتے ہیں, ان کو 20 کلو اٹھانا چاہیے. میں تو بڑا ناپاک نا بہت ذلیل حقیر ہوں. بس اللہ ایمان پر خاتمہ دے دے اور بغیر حساب کو اٹھا دے. بس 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 دو ہی چیز اللہ سے چاہتا ہوں, ایمان پر خاتمہ اور بغیر حساب کے مغفرت. بغیر حساب کے, حساب مصاب خان صاحب میرے اندر صلاحیت نہیں ہے کہ وہاں کا مال آیا 10,000 کا, وہاں کا آیا 20,000 کا, چوپڑی لاؤ, منیم کو لاؤ, اکاؤنٹنٹ کو بلاؤ. وہ اکاؤنٹنٹ میں اکاؤنٹنٹ میرا کوئی نہیں, سب اللہ ہی ہے. اللہ کو میں نے کہا اللہ تعالیٰ معاملہ بغیر حساب کے چاہیے. سنو, ہائے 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 ہائے, اللہ کہتے ہیں ابن آدم ادعو کا و تفر منی. ابن آدم ادعو کا, واللہ یدعو الی دار السلام. یہ قرآن ہے نا, واللہ یدعو الی, اللہ کہتے ہیں میں اپنے بندوں کو بلا رہا ہوں آؤ جنت کی طرف, اور یہ مجھے پیٹھ دکھلا کے بھاگے جا رہے ہیں. ففروا الی اللہ. ارے وہ دکان کی طرف جا رہا ہے, کیوں؟ اللہ کی طرف بھاگ. ففروا الی اللہ, اللہ کی طرف بھاگ. ادھر کیوں بھاگا جا رہا ہے؟ صبح میں دیکھو ہر آدمی کے آج کل پیٹھ پر ایک 10 کلو کا عذاب کا تھیلا. کیا بولتے اس کو؟ اللہ ہدایت. امین بھائی یہ عذاب آپ نہ اٹھائیے, جن کے مقدر میں وہ اٹھا. ہر شخص بھاگا جا رہا, لیکن نیت درست کر لو تو وہ بھی عبادت ہے. حلال روزی کے لیے جو حرام کما رہے ہیں وہ کیا نیت کریں گے وہ جانے, ان کا مسئلہ میرے پاس حل ہونے والا نہیں ہے. ہم تو حلال کی بات کریں گے بھائی. چلیے, اللہ کہہ رہے ہیں کہ میں بندوں کو بلا رہا ہوں. کہاں بلا رہا ہوں؟ اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور. اللہ نگہبان ہے. حضرت تھانوی ترجمہ کرتے ہیں نگہبان ولی کا. اللہ نگہبان ہے کن کا؟ کہو لا الہ محمد, اور ان کا.
يخرجهم من الظلمات الى النور، ہم اندھیرے سے لا کر کے جہنم سے ان کو جنت کی طرف لا رہے ہیں، مصیبتوں سے پریشانیوں سے عافیت کی طرف لا رہے ہیں، جی ڈپریشن سے نکال کر کے سکون و عافیت کی طرف لا رہے ہیں، اور میرا بندہ ہے کہ بھاگا جا رہا ہے. بخاری شریف میں ایک روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اوہ بڑی عجیب روایت، میں نے ایک دن خطرناک کا لفظ بولا تو ایک مولانا نے کہا حدیث کے لیے خطرناک نہ کہیے، لیکن بلا ارادہ کہا جاتا، ٹھیک ہے بھائی نصیحت کسی کی میرے لیے تو اچھی ہے. بڑی عجیب حدیث ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں انا احجزکم، ارے او سنو میرے امتیو، میں تمہاری کمر کو مضبوطی سے پکڑے ہوا ہوں، وانتم تکہمونی فی النار، اور تم اس سے ہاتھ چھڑا کر کے جہنم میں چھلانگ لگا رہے ہو، یعنی میں تمہارا کمر کو پکڑے ہوا ہوں شریعت کی طرف سے، حلال دے کر کے حرام سے بچا کر کے گناہ سے چھڑا کر کے، اور تم ہو کہ مجھ سے ہاتھ چھڑا چھڑا کر کے معصیت کی طرف بھاگ رہے ہو، بغاوت کی طرف جا رہے ہو، جہنم کی طرف جا رہے ہو، اور چھلانگ لگا لگا کے تم کہاں جا رہے ہو؟ فنور، جہنم میں جا رہے ہو. کہاں جا رہے ہو؟ جہنم میں جا رہے ہو. تو اللہ کہہ رہے ہیں کہ میرے بندے جی عجیبو داعی اللہ، ہے نا، عجیبو داعی اللہ، اللہ کی پکار پر لبیک کہہ دو اور اللہ کی طرف چلو. اللہ کی، اسی کو قرآن نے کہا ہے ففرو اللہ، جی ففرو اللہ. دیکھو دوستو ایک بات بتا رہا، نیت کر لو، حدیث کے اندر ہے کہ اس لیے دنیا کمانا یعنی روزی روٹی کمانا کہ سعین علی اہلہ، اپنے بیوی بچوں کو کھلائے گا جی، واستعفافا عن المسئلہ، اور سوال کرنے سے بچے گا. حضور نے فرمایا میرے ساتھ وہ جنت میں اس طرح رہے گا، جب وہ کتنے قریب قریب ہے، کہ میں آگے وہ میرے پیچھے پیچھے. دنیا کو دنیا کے لیے نہ کماؤ جی. حضور نے دعا بھی مانگی، رب اعنی علی دینی بالدنیا، رب اعنی، دعا مانگا رسول اللہ نے، رب اعنی علی دینی بالدنیا وعلی آخرتی بالتقوی واحفظنی فیما غبت عنہ ولا تکلنی الی نفسی فیما حضرت یا من لا تذره الذنوب ولا تنقصه المغفرة حبلی مالا ينقصك واغفر لي مالا يذرك انك انت الوهاب. یہ رسول اللہ نے مانگی دعا، رب اعنی علی دینی بالدنیا، کیا مطلب؟ دنیا کو ہماری آخرت کے لیے مددگار بنا دیجئے، دنیا کو ہماری آخرت کے لیے مددگار بنا دیجئے. دنیا کمانا عیب نہیں ہے، دنیا رکھو اور اللہ کو رکھو دل میں، دل میں، دل میں، دل پاک ہوگا دنیا سے تب اللہ پاک آئیں گے، دل پاک ہوگا دنیا سے تب اللہ پاک آئیں گے، ناپاک دل میں اللہ پاک، ناپاک دل میں اللہ پاک. بلدیا کے ڈرام میں ہیرا نہیں رکھا جاتا، بلدیا کے ڈرام میں ہیرا نہیں رکھا جاتا. تو جس دل میں غیر اللہ ہوگا وہاں اللہ کیسے آئے گا، وہاں اللہ کیسے آئے گا؟ اللہ سے مانگیے، اللہ سے کیا مانگیے گا؟ اللہم تطہر قلبی، کہو بول بابا، بنگلہ دیشی بابا بول، اللہم تطہر قلبی عن غیرک، اے اللہ میرے دل کو پاک کر دے اپنے غیر سے. اللہم تطہر قلبی، یہ حضرت مولانا شاہ وسیع اللہ صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ، حضرت تھانوی کے اجل خلفا تھے، ہمارے حضرت قاری صدیق صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ سے فرمایا کہ بیٹا اس دعا کو پڑھا کرو.
اللهم تحر قلبي عن غيرك ونور قلبي. دیکھو نکال لے کاغذ سب علم چھینو گے کوئی بات نہیں. اللهم تحر قلبي عن غيرك ونور قلبي بنور معرفتك. اے اللہ دل کو غیر سے پاک کر دے اور میرے دل کو فارغ خالی بھی مت رکھ. غیر سے پاک ہو گیا پھر ایک دوسرا غیر آ جائے گا. مال سے جان چھوڑایا تو بیوی آ گئی, بیوی سے جان چھوڑایا تو دل میں بیٹا آ گیا, بیٹا سے جان چھوڑایا تو کوئی چھوکری آ گئی. عجیب چکر ہے. تو کہا کہ یا اللہ تحیر قلبی ان غیر, قلب کو سب سے پاک کر دے اور جیسے ہی قلب پاک ہو جائے اللہ اپنی تجلی ڈال کر کے اس کو بھر دے. اپنی تجلی ڈال کے اس کو اپنا نور ڈال کر کے دل کو روشن کر دے, دل کو روشن کر دے. اللہ ہمارا بھی دل روشن کر دے, آپ سب کا بھی روشن کر دے. دوستو درس کا حاصل ہی یہی ہے کہ تھوڑا تھوڑا, ایک دم سے نہیں, روزانہ تھوڑا تھوڑا, صبح میں تھوڑی دیر,